अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं राशिद आरिफ ऑफिशियल। ये वीडियो राशिद आरिफ ऑफिशियल पे अपलोड हो रही है क्योंकि आप लोगों का सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश कि हमारा 1000 सब्सक्राइबर आपने एक दिन में पूरा कर दिया। ये आपने मेरी बात का जो वो मान रखा है। अभी दूसरी बात, क्योंकि मैं ये नहीं है कि भी मैं एक की मेहरबानी अदा करके अगला काम ਤੁਹਾਡੇ सिर ते मैं पा रहे हैं। अब इस वीडियो में हमें वॉच टाइम चाहिए, 4000 घंटे वॉच टाइम हो, 1000 सब्सक्राइबर हो तो चैनल मोनेटाइज होता है, एड्स लगती हैं और फिर उसके आपको कुछ फाइनेंशियली फ़ायदा होता है। तो वो जब तक पूरा नहीं होगा मुझे वो चैन नहीं आएगा। ये वीडियो आप जो देख रहे हैं, इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है। चाहे कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने ये वीडियो देखना शुरू कर दिया, आगे वो शायरी में इंटरेस्ट नहीं रखते, लेकिन ये वीडियो देखनी है, मोबाइल साइड ते रख दो, जो वीडियो मुक्के उस तो बाद बंद कर देना, कोई फ़र्क नहीं पैना। वॉच टाइम चाहिए हमें इस वीडियो में, वॉच टाइम। अच्छा जी, राशिद आरिफ साहब, सर आपको इतनी मोहब्बत मिली है, इतनी मोहब्बत मिली है। मैं कमेंट्स अगर अभी पढ़ने शुरू कर दूं तो शायद वो पूरे प्रोग्राम का टाइम कमेंट्स में ही गुजर जाए, लेकिन बस वो बड़े थोड़े लफ्ज़ों में यही है कि मेरी सोच से भी ज़्यादा मैं जो चाह रहा था ना, देख रहा था कि मैं कॉमेडियन हूँ, लोग कॉमेडी पसंद करते हैं, लेकिन इतना पसंद किया गया आपको कि मैं हैरान हो गया। बिस्मिल्लाह, यकीन करें। नाज़रीन सलाम वालेकुम। अब तुम आपसे जो रब्ता हो गया, जिस हाल में भी मैं बैठा हूँ, जानी जानते हैं, बल्कि क्या ये तो जानी जान है। तो मैं बीमारी की हालत में आपका शुक्रिया अदा करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। मैं बड़ा मुतशक्किर हूँ आपका। आपने थोड़े से लम्हे में मुझे बहुत ज़्यादा कुछ दे दिया। एक कमेंट साहब ने कहा, राशिद भाई आपकी उर्दू सुन के लग रहा है उर्दू दोबारा जिंदा हो रही है। माशाल्लाह, ये उनका इतने बाज़ूक लोग हैं हमारे साथ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो सुनने वाले तो बहुत है। मैं पहले भी कहता होता हूँ कि शायर की सबसे बड़ी कीमत क्या है, उसे आप पैसों से, दूसरी तोहफ़ों से नवाज दें, अवार्डों से नवाज दें, उसका जी नहीं भरता। मोमिन खां मोमिन ने फरमाया था कि तहसीन सुखन फ़हम मोमिन है सिला अपना। वाह। जो सुखन फ़हम है, जो मैं अक्सर कहता हूँ, अगर बड़े बड़े अफसरों ने या किसी ने कोई वज़ीर और मुशीर ने पढ़ दिया, वो अहमियत नहीं है उस मेरे शेर की। सुखन फ़हम अगर कोई शेर पढ़ रहा है तो वो सबसे बड़ी धाद है और वो सबसे बड़ी सनद है। वाह वाह। तो मुझे ऐसे ऐसे कमेंट्स में देख के मुझे आपके सामने बैठा हूँ, आप देख रहे हैं, अभी भी 2 गोलियां खा के तबीयत इनकी ठीक नहीं थी, लेकिन मैंने कहा कि इस तरह से नहीं। हाँ। अब तो मैं जिस हाल में हूँ, आप मुझे गवारा कर लीजिएगा। हो सकता है कि कभी लेटे लेटे ही मैं स्पीकर लेके आपसे बात शुरू कर दूँ, कभी बैठे शुरू कर दूँ, जिस तरह मर्जी करें, जिस तरह मर्जी करें। मेरी इस तबीयत की वहशत को या मेरे सीमापन को माफ़ कर दीजिएगा। शुरू से ही एक वहशत की कैफियत रही है। अच्छा, ये हर शायर के साथ, अच्छे शायर के साथ नहीं, कुछ तो नहीं। असल में अब दौर ऐसा आ गया है, मैं असल में चाहता हूँ कि नाज़रीन को सारी बातों का इल्म होना चाहिए। आज कल सूरत हाल ये बनी है कि शायर बनने के लिए भी एक झूठी सी वहशत तारी कर लेते हैं अपने ऊपर, और वो झूठी होती है, इसलिए कुछ भी नहीं होता। तो जो जेन्युइन है वो तो हमा वक्त शायर होता है, और गालिब साहब ने क्या कुछ नहीं है। तो वहशत जो है, ये वाकई आपकी बात ठीक है कि जो भी जेन्युइन होगा तो एक वजह, इस पे वहशत पे हाय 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 तुम्हें शेर सुना दूँ। बहुत अच्छा किया ज़रूर हमारे बुज़ुर्ग आरज़ू लखनवी साहब, क्या बात है। गालिब की ज़मीन में शेर उनका फरमा रहे हैं कि हाय हाय जोशे जुनू में वो तेरे वहशी का चीखना। उफ, देखिए कैसी वहशत है। जोशे मेरा ख्याल है कि इस तरह की वहशत लिखी नहीं गई। जोशे जुनू में वो तेरे वहशी का चीखना, बंद अपने हाथ से दरे जिंदा किए हुए। वाह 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 वाह, खुद बंद करके। वाह। तो ये एक वहशत होती है। तो वाह, आप दरगुजर। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये अक्सर बड़े बड़े लोग मिज़ाह में भी ये बात मतलब अक्सर करते हैं कि जो शायर होते हैं ना जी, ये मतलब ना कुछ खाते हैं ना पीते हैं, पेट इनका अक्सर ख़राब रहता है और अक्सर से ज़्यादा भी खाली रहता है। तो इसमें कितनी सच्चाई है? पहले तो ये बताएं, आपने कोई ऐसा शायर देखा जो बहुत ज़्यादा खाता हो? नहीं, बहुत है। नासिक लखनवी साहब तो खैर पहलवानी थे,
تو شاعر کھاتے کیسے تھے؟ شاعر بھی اچھے تھے، لیکن یہ کچھ شاعروں کو ہوقا ہوتا ہے کھانے کا، تو وہ پھر کھانے میں مشہور ہو جاتے ہیں، تو شعر پیچھے رہ جاتا ہے۔ لیکن بعض ایسے شعراء کرام کھاتے بھی ہیں، اور وہ لیکن ساروں کے ساتھ ایسے نہیں، اس لیے کہ یہ دماغ کا کام ہے۔ بزرگ ہمارے فرماتے ہوتے تھے کہ بھائی زندہ رہنے کے لیے کھانا چاہیے، کھانے کے لیے زندہ نہیں رہنا چاہیے۔ ہاں اب یہ بھی نہیں ہے کہ وہ جو لطیفہ ہے کہ شاعر کو پیسے پکڑا دیے ڈاکٹر نے، وہ نوبت بھی نہیں آنی چاہیے۔ تو ایک ترتیب کھانے پینے کی ہونی چاہیے، لیکن مشکل ہے اس لیے کہ دوسری وہی یہ وحشت کچھ اور ایسے کام کروا لیکن جو شاعر نہیں کھاتے، جیسے آپ ہو گئے، جان بھائی بھی مجھے لگتا ہے، میں ملا تو نہیں ہوں، آپ تو بہت، آپ کا ان کے ساتھ کتنے سال، جان ایلیا مسلسل صاحب میرے محسن تھے، کتنے سال آپ رہے ان کے ساتھ، اور اکثر آپ جان ایلیا سر کا کوئی مشاعرہ دیکھیں گے نا تو وہ ایک آواز دیتے تھے، راشد۔ بات یہ ہے، آج میں آپ کو بتاؤں جان بھائی کا، لالو کھیت میں ہم جب رہتے تھے نا، اچھا، یہ جو آپ نے اس طرح سے ان کا لیا کسی غالباً نہیں میں نے ان کے اکثر اچھا وہ مشاعروں میں دیکھا ہے، گھروں میں بیٹھتے تھے نا، جب میں لالو کھیت میں رہتا تھا آفتاب مستر کے گھر کے سامنے، اچھا جان بھائی نے آ جانا ہوتا تھا اس وقت، عبید اللہ علیم اور جان بھائی کی وہ پنجابی میں کہتے ہیں ٹسل، ہاں، تو میں تو یہی کہتا ہوں ٹسل بازی، ہاں، اب اس کو اردو میں میں بہت زیادہ بھی واضح کروں گا تو یہ کہوں گا کہ کبیدہ خاطر تھے دونوں، تو وہ کبیدہ خاطری تھی، تو جب جان بھائی آتے تھے تو علیم بھائی نہیں آتے تھے، علیم بھائی آتے تھے جان بھائی نہیں آتے تھے۔ ادھر ایک عجیب کیفیت تھی کہ جان بھائی آ جائے تو امید فاضلی میرے بزرگوں، کیا بات ہے، عظیم آدمی، اور آپ نے پتہ نہیں ان کے مرثیے سنے کہ نہیں سنے، بہت اعلیٰ لکھنے والے، اور ایک تو کتاب کا نام ہے ان کا دریا آخر دریا، بند بنا کر سو مت جانا دریا آخر دریا ہے۔ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، میری ایک کیفیت یہی تھی کہ یہ لوگ میرا سرمایہ تھے، ان کی خدمت کی ہے، ان سے پیار کیا ہے، اور پھر یہ کہ میری کیا اوقات، یہ لوگ میرے والد کے پاس بیٹھنے والے، میرے والد سے محبت کرنے والے والد کے دوستوں میں، یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ امید فاضلی، پروفیسر منظور حسین شور، برق زیدی جیسے لوگوں نے، اب جاذب قریشی حق ہو گئے، بڑا میں ملال زدہ ہوں کہ یہ کیا ہوا۔ بہرحال یہ لوگ بڑے عظیم لوگ تھے، تو ان کی آپس میں وہ میں دیکھتا تھا، لیکن وہ عجیب محبت کی لڑائی ہوتی تھی۔ میں نے ان کی خدمت کی، مجھ سے پیار کرتے تھے، امید بھائی سیڑھیوں پہ چڑھ کے آواز دے دیتے تھے، جان تو نہیں آیا، جان تو نہیں آیا، علیم تو نہیں آیا، میں خیر نہیں، جب نہیں ہوتے تھے، جب آتے تھے تو وہ واپس چلے جانا، تو پھر گھنٹوں امید بھائی آتے تھے، بیٹھتے تھے، مجھے عزت بخشتے تھے۔ یہ ایک سلسلہ بڑی دیر تک رہا، پھر کراچی میں وہ جو خباثت کی فضا قائم ہوئی، یہ جو اردو کا گھر، اب وہاں جان بھائی جیسے کو آوازیں کیسے جا رہے ہیں، اگر وہ سڑک پہ جا رہے ہیں، جب سے شروعات ہوئی ایک تنظیم میں کہ جس میں ظاہر ہے کہ جس کے یعنی بنیاد رکھنے والوں میں میں بھی ہوں، لیکن وہ اصلی بنیاد رکھنے والوں میں، اور اصل مقصد کے لیے وہاں تو ملوں کی تمیز ہی ختم ہوگی، جان بھائی کو بھی آوازیں ہوئے جو رہے شاعر ہوئے، اس طرح کی حرکتیں ہوئیں۔ اجمل سراج کو مشاعرے سے اٹھا لیا گیا، وہ صاحب صدارت کر رہے ہیں جو کراچی کے لیڈر بنے ہوئے تھے، وہ مشاعرے سے غائب کر دیا، اس لیے کہ وہ اس نے بس زبان سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے اس نے بول دیا کہ جوش ملیہ آبادی اقبال سے بڑے شاعر تھے، حالانکہ یہ غلط بات ہے۔ تو جان ایلیا کا کوئی آ جانا، جان بھائی نے پھر جب کوئی آتا تھا 2 دن کے بعد تو پھر جان بھائی جاتے تھے، 1 دن ہم لوگ چپ، کوشش ہم یہ کرتے تھے کسی کو پتہ نہ لگے۔ جس طرح پنجابی میں ایک شاعر تھے، یہ تو اردو کا آپ نے ایک اپنا وہ دے دیا کمنٹس ان کے لیے، جو بہت حد تک ٹھیک بھی ہے، ایک پنجابی کے شاعر تھے شیو کمار بٹالوی، ہائے سبحان اللہ، یہ پنجاب میں رہ رہے کہ مجھے ان کے جو مصرے، یہ آپ نے دیکھیں
کیسا آپ نے ذکر چھیڑ دیا، جینوئن آدمی کی یہی بات ہوتی، اور اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ مائیں لوگ نہیں مائیں، یہ آپ لوگ بھی مزاح کے لوگ نہیں آگے. میں نے پہلے بھی کہا تھا آپ کو ادبیات اکیڈمی آف لیٹرز کا عہدیدار ہونا چاہیے. میں حیران ہوں کہ شیف کمار بٹالوی کی کیا چیز، کس طرح سے آپ نے اسے ریسیو کیا، آبزرو کیا کہ یہاں شیف کمار بٹالوی پنجابی میں سب سے آگے نکل گیا. وہ بہت بڑے شاعر. اور یہ میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، ہر چند دیکھیں شاعری خوشبو کسی زبان کی نہیں ہوتی، واہ خوشبو ہوتی ہے، واہ، یعنی شاعری ہوتی ہے. ہاں ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے کہ اگر وہ پنجابی کی شاعری ہے تو آپ اسے رد کر دیں کہ جی میں اردو سنتا ہوں. ہاں یہ تو میرے لیے یہ کچھ ذرا آپ اس کو صرف توجہ دے دیں. ہاں تو شیف کمار بٹالوی، صدیوں، شیف کمار بٹالوی صدیوں کے بعد کوئی ایک پیدا ہوا. میں ناظرین کو بتا دوں کیونکہ ہمارے ناظرین بہت سے لوگ ہیں ایسے جو یقیناً انہیں نہیں جانتے ہوں گے. شیو کمار بٹالوی آپ ضرور دیکھیے گا انہیں یوٹیوب پہ. ایک بہت مشہور ان کا ایک خان صاحب نصرت نے گایا تھا، مائیں نی مائیں میرے گیتاں دے نینا وچ برہوں دی رڑک پوے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ایک لائن ہی ان کا سارا پتہ دے دیتی ہے کہ وہ کیا شاعر تھے. اور ان کے بڑے شعر مجھے یاد ہیں. ان کا ایک شعر تھا کہ یار اڑیا رب کر کے مینوں، یار اڑیا رب کر کے مینوں پین برہوں دے کیڑے، سبحان اللہ، نینا دے دو سندلی بوہے جان صدا لئی پیڑے. سبحان اف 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 اف. میں سوچتا ہوں کام کرنا چاہیے، ان کا ترجمہ کرنا چاہیے. ہو شیو کمار بٹالوی صاحب آپ نے سنا ہوگا مائیں نی مائیں میرے. میں کمپوزیشن میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگوں کو آپ کو یاد آ گیا. اور آپ کو پریکٹس بھی ہے اس کی. مائیں نی مائیں میرے گیتاں دے نینا وچ برہوں دی رڑک پوے. سبحان اللہ. ان کا ایک راشد بھائی ایک ان کی نظم، اب مجھے یہ بھی نہیں ابھی پتا نظم کسے کہتے ہیں، یہ میں کسی دن آپ سے سیکھوں گا. نظم کسے کہتے ہیں، غزل کسے کہتے ہیں، گیت کسے کہتے ہیں، یہ میں کسی دن آپ سے سیکھوں گا. چلو میں سیکھ لوں گا. لیکن ان کا میں سب کو شعر ہی کہتا ہوں. ان کا ایک گیت ہے وہ سب سے اچھا جو مجھے لگا نا، وہ گایا ہے مہندر کپور صاحب نے. مہندر کپور صاحب وہ ہیں جو رفیع صاحب کے واحد شاگرد تھے اور بہت ہی نائس، بہت ہی اچھی آواز تھی مہندر. تم اگر ساتھ دینے کا وعدہ کرو، یہ مہندر کپور صاحب تھے. اچھا چلو ایک بار سے اجنبی بن جائے، اجنبی بن جا، یہ جنہوں نے گایا ہے وہ تھے مہندر کپور صاحب. اور رفیع صاحب کے وہ واحد ایک شاگرد تھے اور وہ بہت انہوں نے کہا یا مار دیں یا شاگرد کریں. میں اب تک رفیع، میرے علم میں اضافہ ہوا، میں سمجھتا یہ بھی رفیع صاحب کا کیونکہ وہ سیکھتے ان سے تھے نا تو ان کو فالو کرتے تھے. انہوں نے شیو کمار بٹالوی صاحب کا ایک گانا مہندر کپور صاحب نے گایا ہے، پٹھی والیے چمبے دیے ڈالیے پیڑاں دا پراگا پن دے. اب پہلے مجھے تو وہ بندہ ڈھونڈنا پڑا جو مجھے بتائے کہ پٹھی والیے چمبے دیے ڈالیے پیڑاں دا پراگا، مجھے یہ سمجھائے. وہ ارد گرد آپ کے تو بالکل نہیں ملے گا، بڑی مشکل سے ڈھونڈنا پڑے گا جو آپ کو یہ بتائے. کتنے مہینے مجھے لگے. اچھا پٹھی والیے چمبے دیے ڈالیے پیڑاں دا پراگا پن دے، اس میں ایک شعر ہے. اچھا شاید پتہ نہیں کیا بات ہے، شیو جی کے ہر دوسرے شعر میں وہ ایک بات کہتے تھے جس طرح ان کو پتا تھا کہ کیونکہ وہ جوانی میں چلے گئے دنیا سے، تو وہ ایک اشارہ دیتے تھے ہر دوسرے شعر میں. میں نے دیکھا ہے کہ وہ ایک بتاتے تھے کہ جیسے میں بہت کم دیر کے لیے آیا ہوں، میں بہت تھوڑے وقت کے لیے آیا ہوں، میری زندگی بہت تھوڑی ہے. اور ہوا بھی ایسے ہی، ان کی ہر بات میں ایسے اظہار ان سے ہو جاتا تھا. پتہ نہیں ان کے اندر کیا تھا. ایک انٹرویو گانا پہلے، اچھا ایک منٹ میں وہ گانا یاد کر لوں. سر کیا ہی کہنے اس میں، تینوں دیاں ہنجواں دا پاڑا نی پیڑاں دا پراگا پن دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اوہ ہنجواں دا پاڑا دیکھ، پاڑا تینوں دیاں ہنجواں دا پاڑا. پھر مجھے یہ پتا چلا پیڑاں دا دردوں کا، ہاں کہ تمہیں میں آنسوؤں کا پاڑا. میرے پنجابی میں کہتے ہیں کہ جب ایک دور ہوتا تھا، ایک مائی تندور والی بیٹھی ہوتی تھی، آپ گھر سے 10 پیڑے لے کے جاتے تھے، آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے، وہ 2 پیڑے وہ رکھ لیتی تھی، 8 آپ کو روٹیاں لگا لیتی تھی. اب وہ جو 2 پیڑے اس نے رکھ لیے وہ ہوتا تھا بھاڑا. جیسے آپ دانے لے گئے تو اس نے 2 مٹھیاں دانے کی نکال لی ہیں، آپ کے پیسوں کے عوض پیسے نہیں دینے، آپ نے اسی میں سے نکال لی ہیں، باقی دانے آپ کو بھون کے دے دیے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ تینوں دیاں ہنجواں دا پاڑا پیڑاں دا پراگا پن دے. پراگا مطلب کہ وہ ایک پرات یا کوئی چیز جس میں وہ سارے لگے ہوتے ہیں. مجھے تو یہی ابھی تک پتہ چلا ہے.
ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਕਰੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਬੜੀ ਦੂਰ नहीं जिथे मेरे हानियां दा टुर गया पूर नहीं। ऐसा ही। अब देखिए कितने खूबसूरत पूर कहते हैं यार। आप कोई चीज़ बना रहे हो ना, तो आप समोसे निकाल रहे हैं, आपने एक बार समोसे निकाले 10, उसके बाद 10 आपने आगे डाले, अब क्या उसको क्या कहते हैं? पूर। 10 समोसों का एक पूर। हाँ। ये पूर निकालो, ये पूर डालो। अच्छा, ये पूर जो लफ्ज़ है ना, ये पंजाबी में कहते हैं कि यार ए समोसे का पूर पा दे। हाँ जी। पूर तो मुराद ये है कि इसमें जितने आपने 10-12 इकट्ठे डालने होते हैं वो डाल दें। ये भी कहते हैं पहला पूरा आगे निकल गया थे। हाँ, वो पूर डाल दें यार, दूजा पूर तीसरा पूर पा दे ਇਹਦੇ 'ਚ। अच्छा, ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਕਰੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਬੜੀ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਹਾਣੀਆਂ ਦਾ ਟੁਰ ਗਿਆ ਪੂਰ ਨਹੀਂ। हाय हाय हाय, ਉਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸੁਣੇਂਦਰਾ ਮਾੜਾ क्या बात, ਪੀੜਾਂ ਦਾ ਪਰਾਗਾ ਪੁੰਦੇ। क्या बात। राशिद साहब इसके एक शेर में उन्होंने कहा है कि जंज सावां दी दा रुस गया लाड़ा, जंज सावां दी दा रुस गया लाड़ा, पीड़ा दा परागा पुंद। यानी उन्होंने हर शेर में कहा है कि जैसे पता नहीं उनको कोई था कि अंदर कि जैसे मुझे ना बस मैं बहुत शॉर्ट टाइम के लिए आया हूँ, इस तरह का कोई था। और ऐसी पंजाबी हुए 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 नहीं लिखी किसी ने। आप ये गाना ही सुन ले, माए नी माए मेरे गीतां दे नैना विच बिरहों दी रड़क पवे, अद्धी अद्धी राती उठ रोण मोए मित्रां नूं माए सानू। असल में बात ये है कि ऐसे लोगों पे सही तरह से काम नहीं हो रहा, और आप अल्लाह ने आपको तौफीक दी है। मैं पंजाबी में कहते हैं जिस जोगावा, हाँ। या जैसा भी जो भी जिस हो। जोगावा। मुझे इजमदा को आप देख लें, आप मैं जोगा, गिरफ्तार तो कर आप जोगा उर्दू में भी कह लें कि मैं जिस जोगा हूँ, अच्छा, इस तरह भी कह सकते हैं आप। तो हाँ, उर्दू में कहते भी होते हैं कि तुम कौन किस जोगे हो। हाँ हाँ, तो बहरहाल जिस जोगा भी, अगर आपने तर्जुमे की शक्ल मेरे सामने बना दी तो मैं इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा नहीं लिखा उन्होंने शिव ने, लेकिन जो लिखा है वो मुझे बहुत इन्हें करता है बहुत कमाल जब तर्जुमा सुनता हूँ। बहुत तो कमाल उसका उर्दू का एक सिलसिला है, या फिर इसी चैनल में उनके आप पंजाबी सुना दिया करें। हम ऐसा किया करेंगे ना, कोशिश करेंगे मंजूम कर लें। हम आपको जो भी हमारे ऐसे शायर, देखें मैं सर कहता हूँ कि आर्टिस्ट आप मतलब एक होता है आर्टिस्ट, एक आर्टिस्टों का आर्टिस्ट होता है। जी जी जी। तो वो जो लोग हैं ना, जो चंद जिनको टच ही नहीं किया किसी ने, जहाँ तक पहुँच ही नहीं सका कोई, उनको हम डिस्कस ज़रूर किया करें। बिल्कुल बिल्कुल। जिस तरह एक शेर कोई मैंने शिव कुमार बटालवी का सुना दिया, उनके सर का, और साथ में जितना मुझे कोई पता चला है कि पंजाबी के वाले से ये इस लफ्ज़ का मतलब है वो बता दिया, साथ में जॉन भाई का कोई सुना दिया। और ये आप जो कहते हैं ना कि मैं तो कुछ नहीं हूँ, ये हर बड़ा बंदा कहता है। ये आप छोड़ दें। मन के मन। हाँ हाँ, ये किया ही मैंने कुछ नहीं। आपको कहना ही यही चाहिए सर, यही बनता है। लेकिन राशिद आरिफ किसी छोटी चीज़ का, किसी छोटे कद्दावर चीज़ का नाम नहीं है। मैं जिस तरह मैं शिव कुमार बटालवी के शेर याद किए हुए हैं, मैंने इसी तरह राशिद आरिफ के किए हुए हैं। जिस ज़ौक़ से मैंने उनको सेव किया है वहीं पे राशिद आरिफ को किया हुआ है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं मतलब अगर राशिद आरिफ, लेकिन ये इनका बड़ापन है। ये हर बड़े बंदे का ये बड़ापन होता है, और इनका काफ़ी ज़्यादा बड़ापन है। हम तो एक शेर अभी जाते जाते अभी मौका बन रहा है, वो शेर आपका जो आप अक्सर लोग फरमाइश भी करते हैं आपसे। अभी इस वक्त नहीं, शुरू से सुनो। पूरी गजल सुनो। हाँ, पूरी गजल सुनो। अच्छा, मैं इससे पहले एक जुमला बता दूं। हाँ, वो सिलसिला गुफ्तगू का वहाँ होता ये है कि एक तो लोग तर्जुमा नहीं करते जैन शहरों का, हाँ। अगर कर ले तो उसे अपने नाम से छाप देते हैं। वाह। अब मैं वो कहते हैं हमने मेहनत की है, चलो कुछ तो नाम मिले ना। गफूर शाहिद फैसलाबाद के शायर, और गालिबन उनकी ये गज़ल एजाज कैसर बिंगाई भी है। उनका मैं गज़ल लिख रहा था तो बड़ी आसानी से वो शेर तर्जुमा हो गया। मैंने अब वो किताब आई, उसके नीचे मैंने लिखा कि गफूर शाहिद के पंजाबी शेर का उर्दू तर्जुमा। अब शेर सुनेंगे, क्या बड़ा शेर है कि दिल नू दिलासे देन लई, वाह वाह, झुगियां दे शहनशाह, दिल नू दिलासे देन लई झुगियां दे शहनशाह, पुत्रा नू राजे आख दे तियां नू रानियां। इसी तरह है ना। ये उनकी एक एजाज कैसर साहब की गज़ल है। अच्छा, मैं आपको एक और बता दूं, जो आपको यहाँ से हवाला मिले ना, आप वो सुना भी करें। हाँ, वो ज़रूरी है यूट्यूब पे, क्योंकि आप बैठे होते हैं ना, इस प्रोग्राम के बाद लिख लिया करें, वो सुना भी करें। तो ये पूरी गज़ल अच्छी है, ये शेर मुझे अच्छा लगा। हाँ। और इस ज़मीन में इत्तेफाक से गज़ल शुरू हो गई। होइयां कुछ इस तरह दियां अकलां सियाणी, होइयां कुछ इस तरह दियां अकलां सियाणियां, गर्जों बगैर जानना शक्ला पछाणियां। क्या बात है। अल्लाह उनकी उसका एक अंतरा है उस गाने का, शेर का, कि
ਦਿਲ ਨੂੰ ਦਿਲਾਸੇ ਦੇਣ ਲਈ ਝੁੱਗੀਆਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਨशाह, ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜੇ ਆਖਦੇ, ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਰਾਣੀ। اب میری زمین یہی آ گئی میرے سامنے، اردو غزل کی میں لکھ رہا تھا، اس اور شعر سنانے کا مقصد کوئی نہیں، مطلب مصرع مطلب کا کہ مطلب رانجھے کا جنگ چھوڑ کے پہنچا جہانیاں پھرتی ہیں مجھ کو لے کے میری خوشگمانیاں۔ اب وہ شعر کتنے آرام سے آ رہا ہے غفور شاہد کا اس میں کہ دل کو دلاسے دیتے ہیں جھگیوں کے شہنشاہ۔ اچھا آپ نے جھگیاں لکھا ہے؟ ہاں اوکے، اردو میں جھگیاں کراچی میں بھی اکثر جھگیاں کہتے ہیں، جھگی ہوتا ہے، اوکے۔ دل کو دلاسے دیتے، اس لیے کہ جھونپڑی دوپہر میں آ بھی نہیں سکتا تھا، دل کو دلاسے دیتے ہیں جھگیوں کے شہنشاہ، بچوں کو راجے بول کے بچیوں کو رانیاں۔ واہ واہ، نیچے میں نے اچھا آپ نے یہ غفور شعر شاہد کر کے لکھا بھی ہے نیچے؟ ہاں، اب یہ لوگ لکھتے نہیں، اوکے۔ اکثر میں نے دیکھا کہ اب میں ایک شعر کلیم عاجز کا آپ کو سناؤں، بہت بڑا شعر ہے، اس کا سنانا بنتا ہے کہ دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو۔ واہ واہ، اب ایک صاحب نے جی قاتل قاضی گر لگتا ہے، میں نہیں مانتا، آپ لکھیں کہ بھائی ان سے اخذ کیا ہے یا یہ اس شعر کا ترجمہ ہے ہاں پنجابی، ہاں، جہاں سے آپ نے لیا ہے۔ ہاں جہاں سے آپ نے لیا، تاکہ آپ کو بھی ثواب ہو، اور وہ ان کی تو ظاہر ہے کہ روح کی طرف سے آپ کو پتہ نہیں کیا کیا مل جائے گا، روحوں کو اب مانتا کون ہے، ورنہ سب کچھ یہی ہے۔ تو بسم اللہ، اب میں غزل سنا دوں آپ نے۔ غزل میرے وہ ہے دہلیز پہ یہی پوچھا تھا جس کا وہ شعر ہے، اس وقت، ہاں اس وقت چلیں پوری غزل۔ بدن پر ہے تو قیمت نہیں اس کی، اترے گا میرے اترے گا میرے تن سے تو سر بات کرے گا۔ واہ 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 راشد صاحب، دہلیز پہ پہنچوں گا تو در بات کرے گا، واہ، خاموش دہلیز پہ پہنچوں گا تو در بات کرے گا، خاموش فضا ہوگی تو گھر بات کرے گا، واہ واہ واہ، کیا کہنا، موسم کے حوادث سے تناور نہیں لیکن واہ، کچھ روز میں آندھی سے شجر بات کرے گا۔ واہ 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 واہ، اس وقت بدن پر ہے تو قیمت نہیں اس کی، اترے گا میرے تن سے تو سر واہ بات کرے واہ گا۔ واہ واہ واہ، اب مجھ میں وضاحت کی ذرا یار تاب نہیں، کیا کہنے، کیا اب کہنے، مجھ میں وضاحت کی ذرا تاب نہیں۔ انوار احمد زئی اللہ انہیں شاد آباد رکھے، واہ، ہمارے دوست، میں نے کتاب بھیجی، اب دیکھیں نا کہ ایک بڑا آدمی اگر مجھے داد دے رہا ہے یہ اس شعر پہ، واہ، انہوں نے، اور ایک میرا یار ہے کراچی میں سہیل احمد، وہ تو اکثر سناتا ہے، وہ یہ کیا ہے انٹر بورڈ کے چیئرمین بھی ہیں اردو سیکنڈری بورڈ اور یہ انٹر بورڈ کے، انہوں نے اسپیشلی فون کر کے اس طرح سے شعر سنایا کہ میں آپ دیدہ ہو گیا۔ وہ واہ خود شاعر ہیں، واہ، بہت بڑے ریسرچر، بڑے اچھے، سر یہ ہے ہی بہت انہوں نے مزے، یہ شعر کہ اب مجھ میں وضاحت کی ذرا تاب نہیں، اب مجھ میں وضاحت اب کی، تجھ سے میرا دیدہ تر بات کرے، واہ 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 واہ، وہ ہونٹ جو مل جائیں تو پھر دیکھنا راشد، واہ واہ، نس نس میں محبت کا اثر بات۔ اثر بات کرے گا، واہ واہ، وہ جو میں اکثر کہتا ہوں کہ کوئی یہ جو سیاسی مجندر اپنے مقصد کے لیے پڑھتے ہیں اس سے مجھے خوشی نہیں ہوتی۔ بھائی انوار احمد زئی مجھے اس شعر کے لیے کتاب بھیجی، میں نے، انہوں نے فون صرف اس لیے کیا کہ کتاب کا تو شکریہ اپنی جگہ، یہ شعر کیا کہہ دیا آپ نے۔ واہ واہ، اب میں آج تک سوچ رہا ہوں کہ یار جب لکھا تھا میرے ذہن میں تو یہ بات ہی نہیں تھی دوبارہ کہ ذرا اتنی سنائیے داد و تحسین مل جائے گی، دوبارہ سنائیے گا۔ کہ اب مجھ میں وضاحت کی ذرا تاب اب نہیں۔ اچھا ابھی دیکھیں، اب اس میں دیکھیں یہ کیفیت ہے۔ 5-6 لفظ ہیں، اب مجھ میں وضاحت کی ذرا تاب نہیں، 6-7 لفظ ہیں، لیکن اس کے پیچھے میں دیکھ رہا ہوں ایک پیتھوس اس کا، اوئے ہوئے ہوئے، کس قدر ایک انسان ہمارے معاشرے میں آج بھی ہوتا ہے، یہ عکاسی آج کی بھی، آپ کسی وجہ سے کسی انسان سے، واضح نہیں کر سکتے آپ اپنی غربت سے، آپ اپنے گھر کے کرائے سے، آپ اپنے اسکولوں کے فیسوں سے، اس کو آپ کہیں بھی لے جائیں اور اس کی دلیلیں نہیں سنی جا رہی، وہ سچ بول رہا ہے۔ ہاں، آپ اتنا اکتا جاتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں میں اب وضاحت ہی نہیں کرنا چاہتا، اب میرا دیدہ ہے، اب تجھ سے میرا دیدہ تر بات کرے گا کہ یار بس ہو گئی ہے میری، اب مجھ میں وضاحت کی ذرا تاب نہیں۔ یہ بہت بڑی لائن ہے، واہ واہ واہ، کیا وہ ہونٹ جو مل جائیں تو پھر دیکھنا تو راشد، پھر دیکھنا راشد، نس نس میں محبت کا اثر بات کرے گا، واہ واہ واہ۔ سر بڑی پرانی غزل ہے، ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੱਗਦੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਯਾਰ ਲੱਗਦੇ ਹੱਥਾਂ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰ یہ لگے ہاتھ، لگے ہاتھ، ਅਸੀਂ ਲੱਗਦੇ ہاتھ کہتے سر لگے ہاتھ، وہ جو ایک اور تھا اسی اچھا
सर देख लिया सर देख लिया, वाह वाह। ये सुनिएगा नाज़रीन, सुनिएगा कि हर एक मुसीबत का सफ़र देख लिया है, हर एक मुसीबत का सफ़र देख लिया है, देख लिया है। लगता है कि दुख ने मेरा घर देख लिया, हाय, लगता है कि दुख ने मेरा घर लगता है देख कि दुख ने लिया, मेरा घर मेरा देख लिया। घर देख लिया है। और तुमने भी फ़कत ज़ाहिरी अहवाल को देखा। वाह, सुबह शाम आप टीवी पे देखते होते हैं, दानिशवर आते हैं हाँ हाँ, अपने अपने। तुमने भी फ़कत ज़ाहिरी अहवाल को देखा, वाह, हमने तुम्हें अहले नज़र देख लिया है। वाह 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 वाह। हमने तुम्हें अहले नज़र देख लिया है। और उस रोज़ से सर जचता नहीं अपने बदन पर, उस रोज़ से सर जचता नहीं अपने बदन पर, जिस रोज़ से नेज़े पे वो सर दे, वाह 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 वाह, उस रोज़ से सर जचता नहीं क्या अपने कहने, बदन पर, जिस रोज़ से नेज़े पे वो सर क्या देख कहने, लिया क्या है। कहने राशिद साहब। अब क्या किसी मंजिल की तमन्ना करे कोई, वाह, अब क्या किसी मंजिल की तमन्ना करे कोई। तुमको जो सरे राह गुजर देख ली। वाह, अरे क्या कहने, क्या ये भी कहने, मुकद्दर जाग जाते क्या हैं। कहने, वाह तुमको जो सरे राह गुजर देख लिया है, और उस जलवे तौहीद की तारीफ करूं क्या। वाह, ज़हन में वो शेर ज़रूर रखिएगा कि जिस रोज़ से नेज़े पे वो सके, वो जलवे तौहीद, ओके। उस जलवे तौहीद की तारीफ करूं क्या। कब देखना आसान था पर देख लिया है। वाह वाह वाह, उस जलवे तौहीद की तारीफ करूं, वाह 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 वाह। कब देखना आसान था पर देख लिया है। राशिद वो बदन दिल के उजालों का सबब था, हाय, राशिद वो बदन दिल के उजालों का सबब था। एक रात में सब रंगे सहर देख लिया। अब इस पे बहुत सारी गुफ्तगू। अभी ये कहते हैं मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं वाकई जो अच्छा असल बात क्या है देख ले। कि जो बड़े थे ना वो चले गए, तो मैं जबरदस्ती बड़ा नहीं तो आप भी तो बड़े हो ही गए ना। अब वो उनकी वजह से, वरना बड़े वही थे जो बड़े थे। चले उनकी वजह से, माने तो सही ना बड़े हुए हैं। अगर आप मेरी एक बात माने तो सही अब बड़ों पे बात आ गई, अल्लाह करे मगर आप इजाज़त दें। हाँ जरूर। ये कल ही फादर डे हो गया था गालिबन, हाँ तो सब बोले ठीक है करना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये तो मैंने एक नज़्म ज़ाहिर है कि लिखी थी, ये कोई उस वक्त फादर डे का सिलसिला ही नहीं था, ये गालिबन 30 साल पहले की नज़्म है। अगर आप कहें उसका मैंने आइडियल उन्वान रखा था, एक मुझसे ज़्यादा ज़रा कोई बड़े भी थे और शायद मुझसे ज़्यादा बाशऊर होंगे, लेकिन बड़ों की बात मान लीजिए, उन्होंने कहा इफ्तिखार ज़ात कर दो, मैंने इफ्तिखार ज़ात नाम रख दिया। अल्लाह करे वो याद आ जाए, अगर आप इजाज़त देते हैं तो मैं सुनाता हूँ। जरूर। ये मैंने अपने वालिद मोहतरम हज़रत आरिफ हुशियारपुरी के लिए लिखी शेर है। मोहब्बत करने वाले कम ना होंगे, मोहब्बत करने वाले कम ना होंगे, तेरी महफिल में लेकिन हम ना होंगे। वाह वाह भाई चल आपने ताए का जिक्र छेड़ दिया, यकीन जाने क्या गज़ल कलाम उनका मजमुआ कलाम का नाम है। मजमुआ कलाम का नाम क्या है? कलाम। वाह जनाब जिस मौजू को उन्होंने छेड़ा है, मैंने बड़ा रिसर्च किया। मोमिन खां मोमिन ने तो एक जगह उस मौजू को लिखा है, उसके बाद किसी शायर ने उस तहजीब से नहीं लिखा जिस तरह से हज़रत हफीज़ हुशियारपुरी ने लिखा है। देखिए नए पढ़ने वालों और सुनने वालों को ये बातें समझ में आनी चाहिए। अच्छा, अक्सर शायरों के मैंने नाम देखे, ये 3-4 जगहों के बहुत ज़्यादा होते हैं। होशियारपुरी, मुरादाबादी, ये 4-5 इलाकों के नाम, क्या इनमें बहुत ज़्यादा शायर आए हैं? नहीं, असल में आप मुरादाबाद का नाम लेंगे तो जिगर मुरादाबादी को आप नहीं, और भी बड़े हैं मुरादाबादी। फिर जिगर मुरादाबादी के असरात की वजह से अच्छा उनकी वजह से वो ज़ेन नशीन हुआ है। ज़ेन नशीन भी हुआ है, और फिर मुरादाबाद में और भी शायर पैदा हुए। हाँ, अच्छा, होशियारपुर में भी बहुत ज़्यादा। मुनीर नियाज़ी वहीं के थे, हरदू खानपुर है वहाँ जगह जहाँ उनकी पैदाइश है, वहीं मेरे वालिद की पैदाइश है। अच्छा, होशियारपुरी की पैदाइश है। अच्छा, लुधियानवी भी, जैसे साहिर लुधियानवी। बात है। हाँ, ये बड़े 4-5 शहरों के नाम हैं। अच्छा, ये बड़ी बात है ना कि देखें ना, उन्होंने अपनी जन्मभूमि को हटाया नहीं, हाँ, रखा। अच्छा, ये तहजीब की सबसे बड़ी पासदारी। वाह वाह। मैं एक बात आपसे करने लगा हूँ जी, शायद ये सब बातों से हट के मैं आपको कहीं और ले जाऊँ। जी। बचपन में एक आपकी माँ होती है हर बच्चे की, तो
وہ کچھ ایسے لمحات ہوتے ہیں، جیسے مجھے یاد ہے کہ جب میری ماں مجھے اٹھاتی تھی اسکول کے لیے تو گھر میں ایک صحن اور ایک چولہا اور اس میں دھواں نکلنا اور ماں میری نے بیٹھے ہونا اور جیسے مرغی اپنے چوزوں کو پروں کے پاس کر کر کے سارا، تو اس طرح اس نے ساروں کو پاس کرنا، اس کے بعد ایک ایک پراٹھا اترنا، اس کے بعد ہم نے اسکول جانا. اچھا وہ یہ اس طرح مجھے ایک یاد ہے، ہر کسی کو اپنا اپنا اس طرح یاد ہوگا. آپ کو جب ایسا یاد آتا ہے اپنی ماں کے ساتھ کا دور، جب آپ راشد عارف نہیں تھے، آپ اس کے بیٹے تھے صرف، ٹھیک ہے نا، تو یہی مان تھا کہ میں اس کا بیٹا ہوں، یہ بڑا مان. وہ جب یاد آتا ہے تو کبھی کچھ لکھنے کو دل کیا ہے اس پہ؟ ہاں جی، ماں کا پیار. وہ اس زمانے کا تو ایک مصرع مجھے اب بھی یاد ہے کہ ماں کی محبت مجھے ملی ہے، مجھ سے اچھا کون، یہ ایک ہے. واہ واہ، ہاں. پیار کی کیفیت میں لکھا تھا وہ غزل، جب آپ نے بچپن کا زمانہ دلایا. لیکن ایک شعر غزل کہتے کہتے ایسا برجستہ ہوا کہ وہ آپ سن لیں، اور آپ نے ذکر کیا کہ یہ ماں کیا ہوتی ہے، ہاں، اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے کہ بچہ رو رہا ہے. اب اس کے اندر جو کیفیت چل رہی وہ دیکھیں آپ. اور وہ میرے ساتھ ہوا، وہی جملہ ادا کیا میری ماں نے، اس جملے کو میں نے شعر میں لکھ دیا. واہ واہ. کہ بس اپنی وہ یہ ماں کے آپ سمجھ لیں کہ جانے کے بعد یہ شروع ہوا کہ وہ کیفیت ایسی بن گئی تھی، ذہن میں وہ چلتا تھا کہ کیسا پیار کیا تھا ماں نے، کہ کوئی نہیں جو ماں کی طرح مجھ سے یہ کہے. واہ. کوئی نہیں جو ماں کی طرح مجھ سے یہ کہے آنکھیں خراب ہوتی ہیں اب اس قدر نہ رو. بھائی ماں کا کہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں وقت پڑ جانا، آنکھیں خراب ہوتی ہیں اب اس قدر آنکھیں نہ رو. خراب ہوتی ہیں اب اس قدر نہ رو. اور میری ماں مجھے یوسف ثانی بولتی تھی، اتنا بڑا مومن بیٹا، میرا مومن بیٹا، میرا یوسف ثانی. اور جملہ کہ بیٹے آنکھیں خراب ہوتی ہیں، وہ نہیں بھولا. پھر اسے میں نے ایک غزل میں یہ شعر ایسے ہی برجستہ آیا، میں نے تو صرف تجھ کو دکھایا ہے آئینہ، کر اپنا احتساب میری بات پر نہ رو. واہ واہ واہ. میں نے تو صرف تجھ کو دکھایا ہے، میں نے تو صرف تجھ کو دکھایا ہے آئینہ، کر اپنا احتساب میری بات پر نہ رو. کر اپنا احتساب باپ کا میری ذکر بات. ہوتے ہوتے ماں کا آ ہی گیا. ذرا ماں سنیے جی کہ ماں تیرے قدموں کے نیچے مال و منال و دولت و عزت، سب جنت سب خواب کی لذت. تو نے کتنے دکھ جھیلے ہیں میری خاطر تیرا جنوں اور تیری وحشت. سچ یہ ہے واقف ہی نہیں تھا میں تو تیری ذات سے پہلے، میرے سر پر ہاتھ نہیں تھے تیرے مرہم ہاتھ سے پہلے. آج نہ جانے اس دل کی ویران سرا میں کیسی ہوا کا جھونکا آیا، کوئی ستارہ جاگ اٹھا ہے رات سے پہلے. واہ واہ یہ واہ میں نے وہاں پہ نظم کی. واہ واہ. اور ایک پھر لمبی کہانی ہو جائے گی، ماں شہید ہوئی، اس پہ ایک نظم بہت سے. ماں آپ کی جو والدہ محترمہ تھی، ان کی زندگی میں انہیں پتہ چل گیا تھا کہ آپ لکھنا شروع ہو گئے؟ وہ سنتی تھی میری ماں. تو بھائی میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا، کون سا ایسا شعر تھا جو گھرانہ ہی ایسا تھا. آپ کا کون سا ایسا شعر تھا جو آپ نے پورا یا کوئی مجھے نظم اکثر وہ غزل؟ اپنی پھوپھی میری اماں جی بھی اور ماں بھی، وہ میری ایک نظم یعنی اسے حمد کہیں نظم کی شکل میں وہ سنی ہوتی، مولا تیرا نام بڑا. اچھا اس زمانے میں آپ ہی کی طرح کا شوق تھا تو میں وہ پہاڑی راگ میں پڑھتا ہوتا تھا، پڑھتا تھا. تو رات کو اکثر عشاء کے بعد سنتے تھے سارے بیٹھ جاؤ. راشد وہ سنا، مولا تیرا نام بڑا، مجھے خوف بھی کیا ہو دنیا کا جب میں نے تیرا نام لیا. دیکھیں ایک ماں کا ذکر ہوتا، پہلے باپ کا ذکر ہوتا، ماں کی بات ہو گئی، اور اب 70 گنا زیادہ پیار کرنے والی ماں کی بات شروع ہو گئی ہے. مولا تیرا نام بڑا، مجھے خوف بھی کیا ہو دنیا کا جب میں نے تیرا نام لیا. سب دھرتی دھرتی دھوپ چٹی، سب دھرتی دھرتی دھوپ چٹی، دھوپ چٹی، سب صحرا صحرا پھول کھلے، سب صحرا صحرا پھول کھلے، پھول کھلے. واہ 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 واہ. سب دامن دامن دیپ چلے جب میں نے تیرا نام لیا. جب میں نے تیرا نام لیا. واہ واہ. مجھے خوف بھی کیا ہو دنیا کا جب میں نے تیرا نام لیا. تو ہی دھڑکن دھڑکن آٹ ہے، واہ تو ہی آنگن آنگن سایہ دے، واہ تو ہی چوکھٹ چوکھٹ دیپ رکھے،
واہ تیری یاد کے جب بھی پھول کھلے واہ واہ میرے اندر باہر جگ مہکا واہ مولا تیرا نام بڑا یہ محل دو محلے چوبارے یہ جھوٹی جگمگی تارے مجھے حرص و حوث کیوں ان کی ہو میں تیری آس میں جوگی ہوں میں تیری دیا کا بکیارا مولا تیرا نام بڑا واہ واہ تیرے نام کی یہ بھی کرپا ہے مجھے شعر کا مسلک بخشا ہے واہ میں مسلک شعر کا فرد ہوں تیرے نام کی یہ بھی کرپا ہے مجھے شعر کا مسلک بخشا ہے کبھی دھرتی اندر خواب چنوں کبھی اوپر اوپر دیکھ سکوں کبھی سوچ کی خلوت میں آ کر میں جگ سے آگے جا نکلا مولا تیرا نام بڑا واہ مجھے خوف بھی کیا ہو دنیا کا جب میں نے تیرا نام لیا واہ تو ہی کربل کربل ایک چمک تو ہی دیپک دیپک ایک دمک تو ہی صورت صورت ایک سفر سبھی رنگ میں تیرا رنگ مگر تجھے آنکھوں والا دیکھ سکا مولا تیرا نام واہ واہ واہ